ब्रेकिंग न्यूज शेयर कर रहा हूं। ब्रेकिंग न्यूज ये है कि वजीर आला को अपनी गलती का एहसास हो गया है और वो जो सरकारी पैसे से जहाज खरीदा गया था उसको बेचने का फैसला कर लिया गया है। जी हां जी, ईरान ने इनकार कर दिया गुज़िश्ता रात को कि हमने किसी किस्म के मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनना। अभी भी पाकिस्तान की सियासत के अंदर सबसे ज्यादा रेलेवेंट इमरान खान है। वो जितना रेलेवेंट कल था आज वो उससे ज्यादा रेलेवेंट है। अगर इसी तरह शर्टें पहना के दौड़वाना है और अपनी तस्वीरें लगवा के लोगों से तशहीर करवानी है तो इन लोगों की जगह रोबोट्स को दौड़वा दें। क्वेश्चंस क्या हैं कि मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ के बारे में आप क्या जानते हैं? बड़े अनडिग्निफाइड किस्म के क्वेश्चंस किए गए उनकी जाती जिंदगी के हवाले से। तो ये क्वेश्चंस एक खातून से करने चाहिए थे। ये वो क्रिटिसिज्म है जो इस वक्त जो है भट्टी साहब के ऊपर सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अमेरिका के नायब सदर जेडी वैंस दोबारा पाकिस्तान आ रहे हैं। कल पहले ये खबर आई कि जेडी वैंस नहीं आएंगे, ये सामने आप देख सकते हैं। अल जजीरा ने भी बाद में इसको रिपोर्ट किया, लेकिन उसके बाद ये खबर आई कि अब जेडी वैंस भी पाकिस्तान आ रहे हैं और गालबन कल यानी मंगल के रोज वो पाकिस्तान पहुंच जाएंगे। जैरेड कुशनर भी आ रहे हैं, स्टीव विटकॉफ भी आ रहे हैं। लेकिन गुज़िश्ता रात फिर एक और खबर सामने आई ईरान से कि ईरानी वफ्द ये कह रहा है कि हम नहीं आ रहे। जी हां जी, ईरान ने इनकार कर दिया गुज़िश्ता रात को कि हमने किसी किस्म के मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनना। और उसकी वजह यह है कि अमेरिका की जानिब से अभी भी खित्ते के अंदर जारियाना कार्रवाइयां जारी हैं। जिस तरीके से वो उनकी नेवी वहां पे मौजूद है और फिर वो मजीद नेवी वहां पे बुला रहे हैं, ईरान की वो नाकाबंदी करने की बात भी कर रहे हैं। तो ऐसे माहौल के अंदर हम किसी भी मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनेंगे। फिर कल रात को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने ईरान के सदर को टेलीफोन किया। दोनों लीडरान के दरमियान तकरीबन पौना घंटा गुफ्तगू होती रही। अभी तक चीजें हतमी नहीं है। जिस वक्त ये वीडियो हम बना रहे हैं पाकिस्तान में सुबह का टाइम है और इस वक्त जो है अब तक की जो इतलात हैं उनके मुताबिक अभी तक चीजें हतमी नहीं है। लेकिन जिस तरह मैंने आपको कहा कि गुज़िश्ता रात को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ईरान के सदर के दरमियान 45 मिनट गुफ्तगू हुई और उसमें यही बताया गया कि पाकिस्तान की जानिब से उनको ये कन्विंस करने की कोशिश की गई कि आप आएं और इन मुज़ाकरात का हिस्सा बने। अच्छा, अब बड़ा क्वेश्चन ये है कि क्या ईरान आएगा या नहीं आएगा? मुझे ये लगता है कि ये जो सारी चीज की जा रही है कि हमने मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनना, ये पीआर का हिस्सा है ताकि अपनी कौम को बताया जा सके, अपने जो स्पोर्ट बेस है उसको बताया जा सके। देखें जी, हमें तो कोई परवाह नहीं थी, हमने मुज़ाकरात से इनकार कर दिया था। फिर हमारा बरादर इस्लामी मुल्क है पाकिस्तान और पाकिस्तान के साथ आपको पता है हमारी बड़ी दोस्ती है। उन्होंने भी हमें कहा कि आप आए, दीगर लोगों ने भी कहा। तो सब तरफ से जब हमारे तरले मिन्नतें हुए तो फिर हम जाके उन मुज़ाकरात का हिस्सा बन गए। तो अभी तक तो चीजें क्लियर नहीं है, पर मुझे ये लगता है कि ये सारी एक तरह से पॉस्चरिंग है और जब मुज़ाकरात शुरू होंगे तो आप भी देखेंगे कि ईरान की टीम भी यहाँ पे मौजूद होगी। लेकिन ये जो सफारती मामलात होते हैं, इस तरह के मुज़ाकरात होते हैं, तब तक कुछ भी हतमी नहीं होता जब तक कोई फाइनल बात ना हो जाए। जिस तरह पहले खुद ही सदर ट्रंप की जानिब से कहा गया कि जेडी वैंस नहीं जा रहे, फिर व्हाइट हाउस ने कहा कि जी अब जेडी वैंस जा रहे हैं। तो वक्त के साथ साथ चीजें बदलती रहती हैं। तो मेरे ख्याल में आज शाम तक ये सारा मामला क्लियर हो जाएगा कि ईरान आ रहा है या नहीं आ रहा। दूसरी जानिब ईरान के अंदर हमने देखा कि बहुत सारे न्यूक्लियर साइंटिस्ट को हिट किया गया, उनकी टारगेट किलिंग की गई और उसमें अमेरिका का नाम भी आता रहा, उसमें इसराइल का नाम भी आता रहा और ईरान की जानिब से इल्जामात भी लगते रहे। और फिर मैंने कुछ दिन पहले आपके साथ एक खबर शेयर की थी कि गुज़िश्ता चंद सालों के दौरान तकरीबन जो है आधा दर्जन के करीब जो अमरीकी साइंटिस्ट हैं वो या तो लापता हुए हैं या मारे गए हैं। और इनमें से मेजॉरिटी वो है जो जोहरी मवाद के साथ भी एक तरह से उनका काम इन्वॉल्व था और एहसास नौयत का वो काम करते थे। अमेरिका की जो इस तरह की एजेंसियां हैं उनके अंदर वो काम करते थे। और 2022 से लेके अब तक 6 ऐसे साइंसदान हैं जो गायब हो चुके हैं, कुछ उनमें मारे गए हैं, कुछ लापता हैं और वो कुछ समझ नहीं आ रही। अमेरिका ने उसको, जो अमेरिकन मीडिया उसने उसको रिपोर्ट किया और अब सदर ट्रंप ने कहा है कि जनाब ये कौमी सलामती का आला तरीन तरजीह वाला मामला है और FBI को इस चीज का एक तरह से इंचार्ज बना दिया गया है। उन साइंटिस्ट की तस्वीर वगैरह भी जारी की गई है और सदर ट्रंप ने ये कहा है कि इनके हवाले से ये जो पुरसरार तौर पर जिनको कत्ल किया गया है या फिर जो लापता हुए हैं, इन सारे जो लोगों को ढूंढने की कोशिश की जाएगी और पता चलाने की कोशिश की जाएगी कि ये मामला आखिर क्या है, क्या इनको किसी ने टारगेट किया, क्या ईरान ने कोई बदला लिया, ईरान की जानिब से कोई ऐसी कार्रवाई की गई। तो ये सारी चीजें हैं जो FBI तहकीकात करके देखेगी। और इसमें अब तक 6 साइंसदान पुरसरार तौर पर कत्ल हुए हैं और 5 जो हैं
وہ لاپتہ ہیں، یعنی 6 کے بارے میں تو کنفرم ہو چکا ہے کہ وہ قتل ہیں اور 5 لاپتہ ہیں. تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے جس کے حوالے سے صدر ٹرمپ نے امریکہ میں اداروں کو کہا ہے کہ آپ تحقیقات کر کے مجھے رپورٹ دیں. اچھا جی، گزشتہ روز پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہوا اور بڑا کامیاب جلسہ ہوا مردان میں، اور میں نے کل بھی آپ کے ساتھ یہ چیز شیئر کی تھی کہ ایک طرح سے ریکارڈ ٹوٹ گیا اور کوئی سیاسی جماعت اس طرح کا پاور شو نہیں کر سکتی جیسے پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے. اور بہت سارے لوگ جو کہہ رہے تھے کہ وقت کے ساتھ پاپولیرٹی ختم ہو گئی، اس سے ایک دن پہلے میں نے ایک ولاگ بنایا تھا اور اس کے اندر میں نے آپ کے ساتھ یہ چیز شیئر کی تھی کہ ابھی بھی پاکستان کی سیاست کے اندر سب سے زیادہ ریلیونٹ عمران خان ہے. وہ جتنا ریلیونٹ کل تھا آج وہ اس سے زیادہ ریلیونٹ ہے، اور آنے والے کل میں وہ اس سے زیادہ ریلیونٹ ہوگا جب تک یہ سارے معاملات چل رہے ہیں. تو مردان کے اندر ہمیں واضح طور پہ وہ چیز نظر آئی کہ جناب پاکستان تحریک انصاف ابھی بھی سب سے پاپولر جماعت ہے، اور ابھی بھی ان کا ووٹر سپورٹر، یعنی اس کو پتا ہے کہ ہمارا لیڈر وہاں پہ نہیں ہوگا، وہ صاحب تو جیل میں ہے، خان صاحب جیل میں، ان کی بہنیں وہاں پہ نہیں ہوں گی، لیکن اس کے باوجود ان کا ووٹر سپورٹر وہاں پہ پہنچا. اور یہ واحد سیاسی جماعت ہے جو اس قسم کی سپورٹ انجوائے کرتی ہے. تو ونس اگین ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو سپورٹ بیس ہے اس میں آپ کو کہیں پہ بھی کوئی کمی آتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، اور مجھے اس میں جیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اضافہ ہوتا ہوا تو نظر آ رہا ہے، لیکن کمی ہوتی ہوئی میں اس میں نہیں دیکھ رہا. اچھا، عمران خان صاحب کا ذکر کر رہے ہیں تو خان صاحب کے حوالے سے ایک کتاب لکھی ہے جناب، یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، خان اور خواب. یہ ڈاکٹر شہزاد یونس صاحب نے یہ کتاب لکھی ہے جی. اس میں بڑی تھارو قسم کی ریسرچ ہے، مختلف چیزوں کا، ان کا جو کرکٹ کا زمانہ ہے اس کا بھی ذکر ہے، جلسوں کے اندر جو وہ بات چیت کرتے رہے، پرویز مشرف کے ریفرینڈم میں انہوں نے کس کا ساتھ دیا، کیا کیا، مطلب کافی زیادہ تھارو اس کے اندر ریسرچ ہوئی ہے. میں نے یہ کتاب پوری پڑھی نہیں ہے، میں نے اس کو مجھے آج ہی ملی ہے تو میں نے تھوڑا سا اس کو دیکھا ہے، کیونکہ ہمارے دوست ہیں، جرنلسٹ ہیں، ظہیر صاحب وہ ہیں ARY نیوز میں ہوتے ہیں، انہوں نے مجھے یہ کتاب بھیجی اور یہ ڈاکٹر شہزاد یونس صاحب کی ہے. تو میں نے تو ابھی تک پڑھی نہیں ہے، لیکن جو میں نے اس کو دیکھا ہے مجھے یہ لگتا ہے کہ کافی ریسرچ کر کے یہ کتاب لکھی گئی ہے. کچھ چیزیں اس میں نے دیکھی جن سے میں کافی 100% ایگری کرتا ہوں، لیکن کچھ چیزیں میں نے ایسی دیکھی جن سے میں ایگری نہیں کرتا. اور یہی ایک کتاب کا فائدہ ہوتا ہے کہ کتاب کے اندر آپ کو بہت ساری چیزیں ملتی ہیں جن کو آپ دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں اور پھر اپنی عقل کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں. تو کتاب کا مقصد یہ تو نہیں ہوتا کہ جو آپ کے دل میں ہے بس وہی کوئی چھاپ دے، لیکن ویری ویل ریسرچ. ایون کہ جلسوں میں عمران خان نے کس موقع پہ کیا بات کی وہ ساری چیزیں بھی ہیں. اینی وے جناب، یہ ڈاکٹر شہزاد یونس صاحب کی کتاب ہے اور کتاب کا نام ہے خان اور خواب. یہ سامنے آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں جناب، یہ ویڈیو ہے CM پنجاب نیشنل میراتھن اینڈ سائیکل ریس. جی ہاں جی، اور اس میں جو پارٹیسپینٹس ہیں ان سب کو ٹی شرٹس دی گئی ہیں جن کے اوپر CM صاحبہ کی تصویر ہے. دنیا کے کسی بھی ملک کے اندر آپ نے آج تک کوئی ایسی میراتھن دیکھی ہے کہ جہاں پہ حکمرانوں کی تصویر والی شرٹ لوگوں کو پہنا دی جائے، یعنی وہ ٹی شرٹ ان کو پہنا دی جائے؟ ویسے کل میں ایک اور میراتھن دیکھ رہا تھا جو بیجنگ میں ہو رہی تھی، اس میں روبوٹ بھی دوڑ رہے تھے لیکن کسی کے اوپر کوئی تصویر نہیں لگی ہوئی تھی. ویسے اگر اسی طرح شرٹیں پہنا کے دوڑوانا ہے اور اپنی تصویریں لگوا کے لوگوں سے تشہیر کروانی ہے تو ان لوگوں کی جگہ روبوٹس کو دوڑوا دیں، جس طرح یہ بیجنگ کے اندر دوڑ رہے تھے روبوٹ. کیونکہ مین مقصد تو آپ کی تصویر ہے، یہ لوگوں کو کوئی انٹرٹینمنٹ دینا یا ان کا مقصد تو نہیں ہے. مجھے لگتا ہے ایسے ہے کہ ہر بندے کو جس طریقے سے ٹی شرٹ دی گئی ہے کہ بھائی آپ بھی پہنے اور ہماری تشہیر کریں، تو مین مقصد لگتا ہے کہ اپنی تشہیر ہے، باقی جو اس کی ایکٹیویٹی ہے وہ بعد میں آتی ہے. عمر چیمہ صاحب ہیں جناب، وہ صحافی ہیں، انہوں نے 2 تصویریں شیئر کی ہوئی ہیں اور اسی حوالے سے شیئر کی ہوئی ہیں. سائیکلوں پہ لوگ کھڑے ہیں اور یہی CM صاحبہ والی ٹی شرٹ پہنی ہے. تو انہوں نے لکھا ہوا ہے کاش کوئی کہے کہ یہ فیک نیوز ہے. تو اس کے اوپر ثناء اللہ خان جو پہلے ڈان نیوز میں بھی تھے، سینئر صحافی تھے، انہوں نے اوپر ایک اور خبر شیئر کر دی ہے. یہ فیک نیوز نہیں ہے، یہ بالکل صحیح نیوز ہے. ایسے ہی لوگوں کو ٹی شرٹس پہنا کے وہاں پہ دوڑوایا گیا اور سائیکلیں چلوائی گئی ہیں. جس طرح میں نے آپ کو پہلے کہا کہ دنیا کے کس ملک میں ایسا ہوتا ہے کہ جناب وہ ملک جن کے پاس کھانے کا اس وقت جو ہے وہ کہتے ہیں پیسہ نہیں ہے، وہ ملک جن کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ کفایت شاری کرنی ہے، تو یہ جو ساری ٹی شرٹس کے اوپر پرنٹنگ کروائی گئی ہے یہ پیسہ کہاں سے آیا، یہ کس نے دیا، کیا ایسے کفایت شاری ہوگی؟ پر اینی وے، جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ عمر چیمہ صاحب نے کہا کہ کاش یہ کوئی فیک نیوز ہے. اچھا، ایک اور ویسے یہ آپ جا کے دیکھیے گا کہ کسی ایک صحافی نے کہا تھا کہ مریم بی بی پہ بڑی تنقید ہو رہی ہے کہ وہ ہر جگہ پہ اپنی تصویر لگاتی ہیں، تشہیر کراتی ہیں. تو ایک طرح سے وہ جو پھر بھی انہوں نے اپنی تشہیر جاری رکھی ہوئی ہے اور وہ تصاویر لگا رہی ہیں، تو یہ ایک طرح سے ان کی مزاحمت کا سٹائل ہے. وہ بھی دیکھیے گا، ذرا تھوڑے سے سرچ کیجئے گا کہ وہ کس معزز شخصیت نے کہا تھا. اچھا، اینی وے، ثناء اللہ خان صاحب نے اوپر ایک اور چیز شیئر کر دی ہے. اسٹوڈنٹس اکراس پنجاب ور آسکڈ
to write essays on Maryam Nawaz Sharif during metric examinations held under Punjab Boards of Intermediate and Secondary Education. तो उन्होंने वो पर्चे की तस्वीर सी शेयर की हुई है सनाउल्लाह खान साहब ने, जो सीनियर सहाफ़ी हैं. अब उसमें क्वेश्चंस क्या हैं कि मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ के बारे में आप क्या जानते हैं, और इसी तरह दूसरा जो क्वेश्चन है वो बेगम जो लियाकत अली खान हैं वो कौन थी, उनके हवाले से क्वेश्चन है. लेकिन मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ के बारे में आप क्या जानते हैं. अब मुझे नहीं पता स्टूडेंट्स ने क्या लिखा है कि वो क्या जानते हैं, लेकिन आप किसी और सूबे में उस सूबे के वज़ीर आला के हवाले से इम्तिहानात में सवाल आते हैं. मुझे नहीं पता, हमने भी पाकिस्तान में एजुकेशन हासिल की है, मार्शल्लाह दौर भी देखे, मुख्तलिफ मुशर्रफ का दौर भी, बहुत सारे दौर यहाँ पे देखे, लेकिन कभी भी स्कूलों के अंदर इस तरह हुक्मरानों के हवाले से जो चीजें नहीं मिली. होते हैं कि पीछे जो चीजें होती हैं उनका कोई जिक्र वगैरह होता है, लेकिन फॉर सम रीजन जनाब ये पूछा जा रहा है कि मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ के बारे में आप क्या जानते हैं. तो अगर आपसे ये क्वेश्चन किया जाए तो आप क्या लिखेंगे इसमें. मुझे नहीं पता, अगर हम स्कूल में होते तो क्या लिखते. हो सकता है बच्चे कहें कि उनकी तस्वीर हमें हर जगह पे नजर आती है, हो सकता है बच्चे ये कहें कि वो बहुत ज्यादा मैंडेट लेके जीती हुई हैं, हो सकता है वो ये कहें कि उनके सूबे में सबसे ज्यादा तरक्की हो रही है, हो सकता है वो ये कहें कि बीबीसी जैसा इदारा जो है गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करता है और हमें ये बताता है कि पंजाब के अस्पतालों में बच्चों को HIV फैल रहा है क्योंकि सरिंजें बार बार बच्चों पर इस्तेमाल हो रही हैं. हो सकता है कि वो ये भी लिखें कि जनाब ये उसी सूबे की वज़ीर आला हैं जहां पे किसानों को अरबों रुपए का नुकसान हुआ गंदम के अंदर. और हो सकता है कि बच्चे ये भी ऐसे के अंदर लिख दें, या वो ये भी लिख दें कि हम क्या जानते हैं, वो ये कह दें कि जनाब ये उसी सूबे की वज़ीर आला हैं, इनकी तस्वीर तो हमें हर जगह पे नजर आती है, लेकिन ये वही सूबा है कि जहां पे हम तो स्कूल में बैठ के मरियम बीबी के बारे में ये लिख रहे हैं, लेकिन इसी सूबे में 1 करोड़ बच्चा ऐसा है जो गुर्बत और अफलास की वजह से स्कूल भी नहीं जा सकता. तो पता नहीं है बच्चों ने क्या लिखा होगा, पर एनीवे ये क्वेश्चन भी उनसे पूछा गया. और उससे पहले जो तस्वीर वगैरह लगाई जाती हैं हर जगह पे वो तो आपके सामने है. लेकिन अच्छी खबर यह है कि वज़ीर आला को अपनी गलती का एहसास हो गया, त्यारा बेचने का फैसला कर लिया गया. जी हाँ जी, ये मैं आपके साथ ब्रेकिंग न्यूज शेयर कर रहा हूं. ब्रेकिंग न्यूज ये है कि वज़ीर आला को अपनी गलती का एहसास हो गया है और वो जो सरकारी पैसे से जहाज खरीदा गया था उसको बेचने का फैसला कर लिया गया है. और ये फैसला कनाडा के सूबे ओंटारियो में किया गया है, क्योंकि वहां के वज़ीर आला यानी वहां के जो प्रीमियर हैं उन्होंने एक सरकारी पैसे से जहाज खरीदा, हुकूमत के लिए बहुत ज्यादा तनकीद हुई, तो उसके बाद उन्होंने ये फैसला किया कि जनाब ये जो जहाज है उसको हम बेच देंगे क्योंकि अवाम की तरफ से बहुत ज्यादा तनकीद हुई है. ये सामने आप देख सकते हैं. फोर्ट प्रोविंस टू सेल जो 28.9 मिलियन प्राइवेट जेट एज क्विकली एज पॉसिबल आफ्टर पब्लिक बैकलैश. तो जब अवाम की तरफ से तनकीद हुई, हकीकी जमहूरियत में जब वोट की इज्जत होती है, तो सूबे ने फैसला कर लिया कि जी हम जहाज बेच देंगे. अच्छी बात यह है कि कम से कम पाकिस्तान के किसी सूबे में, पाकिस्तान में हुक्मरान ऐसी गलतियां नहीं करते कि जिनके ऊपर बाद में उनको पछताना पड़े या अपना मौकिफ तब्दील करना पड़े. वो जो कुछ भी करते हैं पक्का करते हैं. अवाम जो मर्जी कहती रहे, वो टस से मस नहीं होते. वो फिर ये उनकी मुजाहमत का शायद एक तरीका कार होता होगा. पर एनीवे देखें कितना गैर जिम्मेदार सूबा है. उन्होंने ये जहाज खरीदा था, कनाडा का ये सूबा है, और अब जनाब उन्होंने वो जहाज बेचने का फैसला किया. 2 दिन पहले की खबर ये सामने आप देख सकते हैं. ओंटारियो प्रीमियर जो है उनके हवाले से लिखा गया बीबीसी में कि उनको क्रिटिसिज्म का सामना है प्राइवेट जेट जो खरीदा गया उनकी हुकूमत की जानिब से. लेकिन उधर कनाडा के कम से कम वज़ीर आला को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने कहा कि अवामी पैसा मैं ऐसे अगर खर्च करूंगा और अवाम उसके ऊपर तनकीद कर रही है तो यकीनन उसमें वजन होगा, क्योंकि ये उनका वोट है और वोट को इज्जत ऐसे दी जाती है. अच्छा जी, वफ्द आ रहे हैं इस्लामाबाद में. जिस तरह शुरू में भी हम बात कर रहे थे, और सिक्योरिटी काफी सख्त है. सिक्योरिटी इस्लामाबाद में इतनी सख्त है कि जनाब आईनी अदालत भी कल जो है वो बंद रहेगी. जी हाँ जी, ये सामने आप देख सकते हैं. सीनियर सहाफी हैं हसनैन चौधरी साहब, उन्होंने ये ट्वीट किया हुआ है और ये कोर्ट्स को ही कवर करते हैं. मुज़ाकरात का दूसरा दौर. वफाकी आईनी अदालत ने कॉज लिस्ट मंसूख कर दी. कल पीर के रोज यानी आज इस्लामाबाद जो है उसमें इस्लामाबाद के जो मुकदमात हैं उनकी समाअत नहीं होगी. नोटिफिकेशन जारी. और उसके बाद साकिब बशीर साहब ने एक और खबर शेयर की है जिसमें उन्होंने बताया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी जो है वो आज बंद रहेगा. तो जनाब मुज़ाकरात हो रहे हैं. सिक्योरिटी इतनी टाइट है कि पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी अदालत है इस्लामाबाद के अंदर, आईनी अदालत, वो भी बंद रहेगी. आम आवाम के साथ जो कुछ हो रहा है वो तो है, लेकिन ऐसा कौन से ऐसे एलियंस आ रहे हैं कि हमारे मुल्क की सबसे बड़ी आईनी अदालत को ही जो है वो उस दिन बंद करना पड़ रहा है.
ملک کی جو ہائی کورٹ ہے وہ بند رہے گی، دیگر جو کورٹس ہیں وہاں پہ بھی جناب وہ بار کونسلز کہہ رہی ہیں کہ اگر وکلا پیش نہ ہو سکے تو کوئی ایڈورس فیصلہ نہ دیجیے گا. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ جناب سیکیورٹی کیا اتنی زیادہ سیکیورٹی ہے کہ ہمارے معزز اعلیٰ عدلیہ کے جو جج صاحبان ہیں وہ عدالتوں تک نہیں جا سکتے. کم از کم جج صاحبان تو عدالتوں میں جائیں نا. جو وکیل عدالت میں جا رہا ہوگا چیک پوسٹ ہوگی وہ اپنا کارڈ دکھا کے چلا جائے گا. لیکن اس سے آپ اندازہ لگائیں کیا کوئی آپ سوچ سکتے ہیں کہ نیو یارک کے اندر کچھ ایسا ہو رہا ہو یا واشنگٹن کے اندر ایسا کچھ ہو رہا ہو یا لندن کے اندر کچھ ایسا ہو رہا ہو اور وہاں کی اعلیٰ عدالتوں کو بند کر دیا جائے. وہ کہیں کہ جناب یہ ادھر کوئی نہیں آ سکتا تو اس وجہ سے ہائی کورٹ بھی کل نہیں چلے گی اور جو ہے وہ وفاقی آئینی عدالت بھی اسلام آباد کے اندر مقدمات نہیں سنے گی اور کاز بھی اس کو کینسل کر دیا گیا ہے. اس سے آپ اندازہ لگائیں. اس دن بھی جب جے ڈی وینس صاحب آئے تھے وہ ریڈ زون کے اندر بھی کدھر گئے؟ مجھے تو نہیں نظر آیا. ان کا کام تھا نا ادھر آئے، ہم نے ان کی اتنی زیادہ فیسیلیٹیشن کی ہے. کوئی ایوان صدر بھی چکر لگا لیتے، پی ایم ہاؤس بھی چکر لگا لیتے، آگے پیچھے مجھے نہیں پتا وہ کدھر کدھر گئے ہیں. پر اینی وے اگر وہ نہیں بھی جاتے تو نہ جائیں، پر کم از کم جو ریڈ زون کے اندر ہماری سپریم کورٹ ہے، کیا کل آج سپریم کورٹ کھلی ہوگی؟ اس حوالے سے بھی چیزیں ابھی کلیئر نہیں ہے. ثاقب بشیر صاحب نے جو ہے وہ رات کو ایک ٹویٹ کیا ہوا تھا کل کے حوالے سے. انہوں نے کہا کہ جی سپریم کورٹ خاموش ہے، الیکشن کمیشن خاموش ہے، یہ سارے ادارے ریڈ زون میں ہیں. بعد میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا تو پتا چل گیا تھا کہ ان کا نوٹیفیکیشن آ گیا تھا. اب الیکشن کمیشن تو دیکھیں نا، سب سے امپورٹنٹ ادارہ ہے. کل کیا وہ کھلے گا؟ اب یہ اگر امریکنز کے اور ایرانیوں کے جو مذاکرات ہیں ان کی وجہ سے ہماری اعلیٰ عدلیہ نہیں کھل سکتی تو پھر تو یہ بڑا مسئلہ بن جائے گا. اور 22 تاریخ کو تو ویسے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں خان صاحب کی اور بشرا بی بی کی غالباً اف آئی ایم ناٹ مسٹیکن وہ اپیلز وغیرہ بھی لگی ہوئی ہیں. تو پھر تو یہ بڑا جینون مسئلہ بن گیا جی. اگر مذاکرات آگے چلتے ہیں اور انہوں نے آنا جو ہے انہوں نے کل آنا ہے، یعنی وہ کل پہنچیں گے، جو امریکن وفد ہے اس کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے، تو پھر کیا وہ مقدمات ایک دفعہ پھر ڈیلے کا شکار ہو جائیں گے؟ پر حیران کن ہے کہ ملک کی سب سے بڑی آئینی عدالت جو ہے وہ بھی جو ہے اس نے اپنے مقدمات کو کینسل کر دیا ہے. اگر وکلا نے پیش ہونا تھا تو وکلا کو تو آنے کی اجازت ہونی چاہیے. وکلا کے حوالے سے تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. باقی تو پورے شہر کو ویسے ہی جس طریقے سے بند کر لیا، میں دیکھ رہا تھا کہ ہر دوسرا بندہ ان کے اوپر تنقید کر رہا ہے. بہت سارے صحافی جو حکومت کی تعریفیں کرتے ہیں اور تعریفیں کرتے تھکتے نہیں ہیں وہ بھی جناب کہہ رہے تھے کہ جناب یہ کیا صورتحال ہے، کیسے انہوں نے بنایا ہوا اور کیا کر رہے ہیں. اور پولیس جو ہے وہ اس طریقے سے چیزوں کو صحیح مینج نہیں کر رہی اور اس طریقے سے چیزوں کو صحیح مینج نہیں کر رہی. تو ادھر سے بھی کافی زیادہ تنقید ہو رہی تھی. اچھا، اگر تنقید کی بات کی جائے تو بہت زیادہ کل سے تنقید ہو رہی ہے ارشاد بھٹی صاحب پہ. جیو نیوز کے اوپر آپ کو پتا ہے رپورٹ کارڈ میں ارشاد بھٹی صاحب کو آپ دیکھتے رہتے ہوں گے، دیگر پروگرامز میں بھی آپ انہیں دیکھتے رہتے ہیں. انہوں نے ایک پوڈ کاسٹ کیا ہے میرا جی کے ساتھ اور اس میں انہوں نے جس قسم کے کوسچنز میرا جی سے کیے اس کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے. بہت سارے صحافی تنقید کر رہے ہیں، عوام تنقید کر رہی ہے اور ویسے بھی میرے خیال میں بڑے انڈگنیفائڈ قسم کے کوسچنز کیے گئے ان کی ذاتی زندگی کے حوالے سے کہ آپ اس کے ساتھ یہ تو آپ اس کے ساتھ پکڑی گئی، اس نے یہ کہا. میرے خیال میں ویری انفارچونیٹ تھا. مجھے وہ کوئی ان ویری بیڈ ٹیسٹ. ہم کون ہوتے ہیں کسی سے اس قسم کے سوال کرنے والے؟ اور پھر اس کے اوپر میرا نے بڑا اچھے طریقے سے اس کو ہینڈل کیا اور بڑے بردباری سے انہوں نے کہا کہ بعد میں آپ کے سارے سوالات کے جوابات دوں گی. میری ابھی فلم آ رہی ہے سائیکو، میں نے تو اس حوالے سے بات کرنی ہے. لیکن جب وہ اٹھی تو اس کے بعد بھی بھٹی صاحب نے کیری آن رکھا اور اس کے اوپر کافی زیادہ تنقید ہو رہی ہے. صحافی نادر بلوچ صاحب جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ کاش میرا اٹھتے ہوئے 2 رصد کر دیتی. اور انہوں نے ڈیش انسان، یہ اس کی صحافت کی کل اوقات. یہ میں صرف ایک مثال آپ کو دے رہا ہوں، اور بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس طرح کے کافی زیادہ ان کے اوپر سخت تنقید کر رہے ہیں کیونکہ بھٹی صاحب خود لوگوں سے بہت سخت سوالات کرتے ہیں جدھر جاتے ہیں اور لوگ ان کی پوڈ کاسٹ کو پسند بھی بہت کرتے ہیں. تو اسی لیے کافی زیادہ سخت ری ایکشن آ رہا ہے کہ جس قسم کے سوالات انہوں نے کیے میرا صاحبہ سے کہ جناب یہ سوالات بنتے نہیں تھے اور آپ جو ہے ان کی ذاتی زندگی کو اس طریقے سے کیا جا کے آپ ان کو پوچھ سکتے ہیں، کیا اس طریقے سے آپ کو یہ کوسچنز ایک خاتون سے کرنے چاہیے تھے. یہ وہ کرٹیسزم ہے جو اس وقت جو ہے بھٹی صاحب کے اوپر سوشل میڈیا پر کافی زیادہ ہو رہا ہے. اچھا جی، پچھلے دنوں وہ ایک یہ بھی بڑا کرٹیسزم ہوتا رہا کہ وہ فضا علی کو اس کے خامد نے ٹی وی پروگرام میں اٹھا لیا تو لوگوں کو اخلاقیات کے دورے پڑنا شروع ہو گئے. اور میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ باقی جو اس ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے دوران اخلاقیات کے وہ دورے نہیں پڑتے تو وہ ساری چیزیں بھی ہوتی رہیں. پر اینی وے ایک اور میں دیکھ رہا تھا ویڈیو کافی زیادہ وائرل ہوئی ہے کہ برطانیہ میں غالباً لنڈن میں فضا علی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ پھر رہی ہیں اور وہ چلتی ہوئی آتی ہیں اور ان کے ہسبینڈ ان کو دوبارہ اٹھا لیتے ہیں.
تو میرے خیال میں یہ ایک طرح سے جو پیمرا کا ان کو کوئی نوٹس وغیرہ آیا تھا یہ وہ انہوں نے اس کے اوپر جو بھی آفیشیل ورژن جو بھی دینا ہے وہ تو دیں گے، لیکن ایک طرح سے میرے خیال میں جو ان کے ناقدین ہیں ان کو انہوں نے یہ جواب دیا ہے کہ جناب یہ دیکھیں کہ میری بیوی ہیں تو میں ان کو دوبارہ جو ہے وہ اٹھا رہا ہوں. تو وہ کلپ بھی کافی زیادہ سوشل میڈیا پر وائرل ہوا ہے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.